दोस्तों, सियासत से शगफ रखने वाले सभी लोग जानते हैं कि नून लीग बहुत से मौक़ों पर मियां नवाज शरीफ को कायद-ए-आज़म सानी साबित करने की कोशिश कर चुकी है। जाहिर है, कायद-ए-आज़म सानी कहलवाने की ख्वाहिश मियां नवाज शरीफ के अंदर भी मौजूद है। इनमें और कायद-ए-आज़म में और कोई मुमासलत हो ना हो, हमने बड़ी तगो-दो के बाद कायद-ए-आज़म अव्वल यानी मोहम्मद अली जिन्ना और कायद-ए-आज़म सानी यानी मियां नवाज शरीफ साहब में एक मुमासलत ज़रूर ढूंढी है। वो ये कि सिरी पाए कायद-ए-आज़म भी बड़े शौक से खाते थे और मियां साहब का ये शौक तो बदनामी की हद तक पहुंचा हुआ है। इस एक मुमासलत के बाद कायद-ए-आज़म और मियां नवाज शरीफ में एक और मुमासलत भी है कि दोनों ही अपने सिरी पाए खाने के शौक को छुपाते रहे हैं। सिरी पाए और ख्वाबों का शौकीन होना मियां नवाज शरीफ की तो चिढ़ ही बन चुकी है। कायद-ए-आज़म भी अपने सिरी पाए खाने के शौक को छुपाते थे और अपना ये शौक घर पर ही पूरा करते थे। कायद-ए-आज़म के हवाले से आज तक ये बात सामने नहीं आई कि वो सिरी पाए खाने के शौकीन थे। यूं भी हमारे यहाँ कायद-ए-आज़म की शख्सियत को कभी ऐसे तनाजुर में देखा ही नहीं गया। उनकी शख्सियत और पसंद नापसंद के बारे में बात करना हमारे यहाँ पसंद ही नहीं किया जाता। लेकिन हमारी ये वीडियो आखिर तक देखने से बहुत सी बातें आपके सामने वाज़ेह हो जाएंगी। साबिक चेयरमैन सेनेट मियां रज़ा रब्बानी के वालिद मियां अता रब्बानी, जो नेवी की तरफ से कायद-ए-आज़म के पहले एडीसी थे, उन्होंने बहुत सा वक्त कायद-ए-आज़म की कुर्बत में गुजारा। उनके मिजाज और आदात का मुशाहिदा किया और कायद-ए-आज़म के तमाम तर मामूलात को बहुत करीब से देखा। उन्होंने कायद-ए-आज़म पर लिखी गई अपनी किताब आई वॉज द कायद्स एडीसी में पहली बार ये बात लिखी है कि कायद-ए-आज़म सिरी पाए खाने के शौकीन थे। जी हाँ, आज तक कायद-ए-आज़म के किसी भी सवाने निगार ने उनके इस शौक के बारे में कोई बात नहीं की, लेकिन मियां अता रब्बानी ने कायद-ए-आज़म अव्वल और कायद-ए-आज़म सानी को एक ही सफ में ला खड़ा किया है। मियां अता रब्बानी की किताब कायद-ए-आज़म के सिरी पाए खाने के शौक की बात तो बताती ही है, साथ ही ये भी बताती है कि कायद-ए-आज़म अपने इस शौक को लोगों से छुपाते भी थे। मियां अता रब्बानी लिखते हैं कि कायद-ए-आज़म की खुराक बहुत कम थी। नाश्ते में एक तला हुआ या नीम उबला हुआ अंडा और मक्खन के साथ 1 या 1.5 टोस्ट खाते थे, लेकिन वो सिरी पाए पसंद करते थे और महीने में कई बार नाश्ते में शौक से सिरी पाए खाते थे। सिरी पाए के अलावा उन्हें कोई और शोरबेदार सालन पसंद नहीं था। 12 अप्रैल 1948 को कायद-ए-आज़म रसालपुर में पाकिस्तान एयरफोर्स के फ्लाइंग स्कूल गए, जहां उन्होंने खिताब भी किया। मियां अता रब्बानी, जो एक तरह से कायद-ए-आज़म के प्रोटोकॉल ऑफिसर भी थे, की हिदायत पर नाश्ते की मेज़ पर सिरी पाए भी रखे गए। कायद-ए-आज़म ये देखकर खुश तो बहुत हुए, लेकिन उन्होंने मियां अता रब्बानी से कहा, रब्बानी, तुम घर की बातें दूसरों को भी बताने लगे। जी हाँ, ये थी वो मुमासलत के कायद-ए-आज़म भी अपने सिरी पाए खाने के शौक को दूसरों से छुपाते थे, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह कायद-ए-आज़म सानी अपने इस शौक को छुपाते हैं। कायद-ए-आज़म की ज़िंदगी पर यूं तो बहुत सी किताबें लिखी गई हैं, लेकिन कुछ किताबें सरकारी सरपरस्ती में भी शाया हुई हैं। ऐसी ही किताबों में एक किताब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना सियासी व तज्ज़ियाती मुताला भी है, जिसे मोहम्मद सलीम साहब ने लिखा है।
اس کتاب میں بھی میاں عطا ربانی کی کتاب کا وہ اقتباس موجود ہے جس میں قائد اعظم کے سری پائے کھانے کے شوقین ہونے کی بات کی گئی ہے۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ محمد سلیم صاحب کی یہ کتاب میاں نواز شریف کے دور میں ہی شائع ہوئی تھی، اور دوسرا اتفاق یہ ہے کہ اس کتاب کا تعارف بھی میاں نواز شریف نے خود ہی لکھا تھا۔ لیکن المیہ یہ ہے کہ جس کتاب کا انہوں نے بطور وزیر اعظم تعارف لکھا ہے اسے انہوں نے پڑھا ہی نہیں۔ اگر اس کتاب کو قائد اعظم ثانی پڑھ لیتے تو سری پائے کھانے کی جس بات پر وہ چڑ جاتے ہیں، شاید یہی بات انہیں اپنا پلس پوائنٹ نظر آتی اور انہیں قائد اعظم ثانی کہلوانے کا ایک ٹھوس حوالہ بھی مل جاتا۔ ہمارے ہاں میڈیا میں بڑے وثوق سے یہ بات کی جاتی ہے کہ سری پائے، نہاری اور ہریسہ میاں نواز شریف کی مرغوب غذائیں ہیں۔ جیسے بہت سی باتیں بڑے لیڈروں کے ساتھ منسوب ہو جاتی ہیں یا کسی پارٹی کا پارٹی کلچر بن جاتی ہیں، اسی طرح میاں نواز شریف کی سیاست اور ان کی ذات سے سری پائے کا حوالہ خارج نہیں کیا جا سکتا۔ جب بھی اور جہاں بھی ان کا ذکر آتا ہے سری پائے بھی ساتھ ہی موجود ہوتے ہیں۔ پاکستان کے معروف صحافیوں میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس نے میاں نواز شریف کے حوالے سے ان کی لاہوریوں جیسی خوش خوراکی اور سری پائے کے شوق کا ذکر نہ کیا ہو۔ حتیٰ کہ ان کی مخالف جماعتیں اس حوالے سے ان کا مذاق تک اڑاتی رہی ہیں۔ میاں صاحب کے اس شوق پر باقاعدہ لطیفے بنائے جاتے ہیں، نعرے تخلیق کیے جاتے ہیں، پیروڈیز بنائی جاتی ہیں، لیکن پاکستان کے معروف ادیب مستنصر حسین تارڑ نے میاں نواز شریف کے اس شوق کا بڑی محبت سے دفاع کیا ہے۔ تارڑ صاحب اپنے ایک کالم میں لکھتے ہیں، مجھے وہ لوگ سخت برے لگتے ہیں جو میاں نواز شریف پر تنقید کرتے ہوئے ان کی خوش خوراکی کا مذاق اڑاتے ہیں، ان کی نہاری، سری پائے اور لوہاری کی کھیر کے لیے رغبت پر لطیفے گھڑتے ہیں۔ کیا ان کا یہ قصور ہے کہ وہ غیر ملکی خوراکوں کی نسبت اپنے ملک کے دیسی کھانے شوق سے کھاتے ہیں؟ میاں صاحب ایک بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، ایک وسیع کاروباری سلطنت کے معاملات بھی سنبھالتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ان کی تمام تر کامیابیاں کھابے کھانے کی وجہ سے ہیں۔ یہ سری پائے اور اوجڑی شوربہ کے کرشمے ہیں۔ میاں صاحب خالص لاہوری اور پکے پاکستانی ہیں، اپنی سرزمین کے کھانے کھاتے ہیں اور ڈٹ کر کھاتے ہیں۔ دوستو، یہ تو تھی تارڑ صاحب کی میاں نواز شریف کے لیے محبت، لیکن یہ حقیقت ہے کہ سری پائے میاں صاحب کے ذکر کے ساتھ چپک گئے ہیں اور ایک خاص حد تک ان کی چڑ بھی بن گئے ہیں۔ دور کیوں جائیں، ابھی ان کے مجھے کیوں نکالا والے دور کو ہی لے لیجئے۔ میاں صاحب اور زرداری صاحب کی ملاقات ہونے والی تھی کہ میڈیا میں اس ملاقات کے سیاسی پہلوؤں کے ساتھ ساتھ شاہی دعوت اور اس کے مینیو کا ڈنکا بھی پٹنے لگا۔ صحافیوں نے شور مچا دیا کہ زرداری صاحب میاں صاحب کے لیے سری پائے بنوا رہے ہیں۔ اسی طرح میاں صاحب کسی بھی بیرونی دورے پر جاتے تھے تو میڈیا پر میزبان ملک کے انتظامات کے ذکر میں سری پائے بھی ابلنے کے لیے رکھ دیے جاتے تھے۔ حد تو یہ ہوئی ہے کہ میاں صاحب کی سیاست میں یہ کھابا کلچر کچھ اس حد تک داخل ہو چکا ہے کہ اس سے ہٹ کر ان کی شخصیت کی تصویر ہی مکمل نہیں ہوتی۔ ان کی کوئی بھی سیاسی میٹنگ خوابوں سے خالی نہیں ہوتی۔ آپ ان کی سیاست میں خوابوں کی اہمیت کا اندازہ صرف اسی بات سے لگا لیں
کہ لندن جلا وطنی سے پہلے مریم نواز نے انہیں جیل میں گھر کا کھانا فراہم نہ کرنے کے خلاف بھوک ہڑتال کی دھمکی دی تھی۔ یعنی گھر کے کھانے کے سوا مریم نواز کے پاس بھوک ہڑتال کا اور کوئی آپشن نہیں تھا۔ لیکن سری پائے کھانے کے حوالے سے اب میاں نواز شریف پر تنقید کا سلسلہ بند ہو جانا چاہیے، کیونکہ بانی پاکستان قائد اعظم بھی اسی شوق کے اسیر نکلے ہیں۔ اب لوگوں کو میاں صاحب کے سامنے سے سری پائے کا پیالہ اٹھا لینا چاہیے، کیونکہ معروف صحافی نصرت جاوید جو بہت اندر کی باتیں جانتے ہیں لکھ چکے ہیں کہ میاں نواز شریف یورک ایسڈ کے خوف سے سری پائے کو ہاتھ بھی نہیں لگاتے۔ دوستو، آپ کو ہماری یہ یاترا پسند آئے تو اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کیجیے۔